जब लोग ट्रॉमा में से गुजरते हैं तो अक्सर औक़ात इनके लिए मुश्किल है कि दूसरे लोगों के साथ ताल्लुक़ बनाना। इनकी कनेक्शन में दूसरे लोगों के साथ, चाहे ख़ानदान के साथ हो, दोस्तों के साथ हो, या चाहे स्कूल या कॉलेज में हो, या चाहे इनके टीम मेंबर्स के साथ हो, तो इनके लिए एक सही कनेक्शन बनाना, अपने आप को ज़ाहिर करना जैसे वो हैं, या अपने इमोशंस को दिखाना, वो मुश्किल इनको लगता है। तो जो बहुत अहम है वो ये है कि वो ये सीखें, और जब इनको यही सीखना है तो इनको चाहिए क्या, इनको सेफ्टी चाहिए, एक महफूज माहौल चाहिए, और कुछ ऐसे लोग जो इनके लिए महफूज हैं, जो इनकी बात सुनते हैं, जो टाइम निकालते हैं, और जो इनको सपोर्ट कर रहे हैं। जो सेफ्टी का पहला हर्फ है वो है एस, और एस से मुराद है कि जब हम शुरू करते हैं अपनी स्टोरी या अपनी बातों को शेयर करना ताकि तन्हा कम हो, तो हमें शुरू करना है स्मॉल ग्रुप्स के साथ। ये नहीं है कि हम सब लोगों के साथ शेयर करना और बड़े ग्रुप्स के साथ, लेकिन हमें शुरू करना है स्मॉल ग्रुप्स। और दूसरी बात यह है कि ज़रूरी ये भी नहीं है कि हम पूरी कहानी शेयर करें, हमें स्मॉल स्टेप्स उठाने, जिससे हम लोगों को टेस्ट करते हैं, आजमाते हैं कि हम लोगों पर भरोसा रख सकते हैं या नहीं। और अगर हम समझते हैं कि हम लोगों पर भरोसा रख सकते हैं, तो फिर हम स्मॉल स्टेप्स को कुछ बड़े बना सकते हैं। दूसरा हर्फ यह है ए, और ए से मुराद है एटीट्यूड। और जब हम लोगों के साथ बात करते हैं जो ट्रॉमा में है, हमारी एटीट्यूड ठीक होनी चाहिए। और हमारी एटीट्यूड में कौन कौन सी बातें होनी चाहिए? लोगों की इज्जत करनी है, और लोगों के साथ सच होना, और यह है लोगों को चॉइस देना, इनको मजबूर नहीं करना कि वो ये करें जो हम चाहते हैं, लेकिन लोगों की बातें सुन के इनकी मदद करें। और एफ से मुराद ये है कि फन हमारी ज़िंदगी में हो सकता है। मतलब ये है कि हम जो चीज़ें जो हमें मुश्किल लगते हैं, हमें थोड़ा सा रिलैक्सेशन हमें भी मिलनी है, और हमें लोगों की मदद करते हैं कि वो रिलैक्स भी हो जाए। और दूसरी बात यह है फेसिंग रियलिटी, हमें रियलिटी को फेस करना है, सच देखना है, इनका सामना करना पड़ता है, और हमें अपने एहसासात को दबाना नहीं, लेकिन ऊपर आके फेस करना है कि हमारे अंदर में क्या हो रहा है। छोटा हर्फ ये है ई, और ई से मुराद है एम्पैथी। तो जब हम लोगों के साथ बात करते हैं, लोगों की बातें सुनते हैं, हमें अपने आप को लोगों की जगह पर रख के समझना है कि वो किस दुख से गुजर रहे हैं या किस मुसीबत से वो गुजर रहे हैं, और इनके अमाल और बातें क्यों ऐसे हैं जैसे वो हैं। तो पांचवा हर्फ है टी, और टी से मुराद है टाइम। हमें इन लोगों के लिए टाइम निकालना, इनसे बैठना है। ये नहीं है कि जल्दी जल्दी सुन के और मशवरा देखें और कहें खुदा बेहतर करेगा, लेकिन ये है टाइम निकालना, समझने के लिए, सपोर्ट के लिए, एम्पैथी दिखाने के लिए। तो हम इससे ही इनके साथ टाइम स्पेंड करना है। और जो आखिरी हर्फ है वो ये है वाई। तो द वाई फ्रॉम सेफ्टी मीन्स यू क्वेश्चंस। इसका मतलब ये है कि यू क्वेश्चंस के जरिए से हम सीखते हैं कि लोगों के लिए कैसा था। तो हम लोगों को यही सवाल पूछ सकते हैं कि आपके लिए कैसा था, आपने क्या महसूस किया। अक्सर औक़ात लोग अपनी कहानी सुना रहे हैं और वो ये नहीं बताते हैं कि मेरे अंदर में कौन कौन से एहसासात थे। तो यू क्वेश्चंस ये है कि आप इनसे पूछें आपने क्या महसूस किया, आपके लिए कैसा था।
جب ہم کنیکٹ کرتے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ تو اس کا مطلب یہ ہے جو میں نے کہا ہے کہ ہمیں ٹائم نکالنا ہے اور سننا بہت اہم ہے۔ تو جس طریقے سے ہم کسی کی بات کو سنتے ہیں پورے توجہ کے ساتھ وہ بہت اہم ہے، اور آج ہم پریکٹس کریں گے۔ ہم آپ کو ایک نمونہ دکھائیں گے کہ پیرافریزنگ ایک سمری نکالنا کیسا، اور دوسری بات یہ ہے کہ یو کوسچنس۔ میرے ساتھ ہیں بھائی کرسٹوفر، اور وہ بتائیں گے کہ جب وہ لیا میں پادری صاحب وہ بنے اور گاؤں میں پادری صاحب وہ بنے کہ اس کا پہلا دن کیسا گزرا۔ تو آپ بتائیں کہ جب آپ کا پہلا دن پادری صاحب کے طور پر لیا میں شروع ہوا یا گاؤں میں شروع ہوا تو آپ کے لیے کیسا؟ تھینک یو سو مچ۔ لیا میں مجھے اب سے تقریباً 8-9 سال پہلے، چونکہ میرے لیے یہ بالکل فرسٹ ٹائم تھا کہ میں ایک گاؤں کی کلیسیا میں بطور پاسبان جاؤں، اور لیا میں خاص طور پر جس گاؤں میں گیا اس گاؤں کی حالت کافی پور تھی، تو میرے لیے وہ خاصا ایک مشکل تجربہ تھا، کیونکہ جب میں جیسے ہی گاؤں میں داخل ہوا تو جو بلڈنگز ہیں یا گھر ہیں لوگوں کے وہ مسمار ہوئے پڑے تھے، اور بہت فاصلے پہ ایک گھر کے بعد کافی فاصلے پہ دوسرا گھر، اور کمیونٹی وہاں پہ کافی تھوڑی تھی۔ ہماری چرچ کی حالت جو تھی وہ کافی پور تھی، لگ رہا تھا کہ جیسے کسی ویران جگہ پہ ہم آ گئے ہیں یا ویران جگہ پہ مجھے بھیج دیا گیا۔ یہ تھا پہلے۔ جب آپ گاؤں میں آ گئے تو آپ نے دیکھا کہ گھروں کی حالت اچھی نہیں تھی، چرچ کی حالت اچھی نہیں تھی، کمیونٹی کچھ قریب قسم کی کمیونٹی اور گھر فاصلے میں تھے، تو یہ آپ کے لیے کافی نیا تجربہ۔ جی، میرے لیے یہ بالکل نیا تجربہ تھا۔ اس سے پہلے میں مختلف گاؤں کا وزٹ ہوا میرا، لیکن اس طرح کی حالت میں نے نہیں دیکھی، یہ میرے لیے پہلی بار۔ تو آپ نے محسوس کیا؟ چونکہ میں وہاں پہ خدمت کے لیے جا رہا تھا تو میری فیلنگز بڑی ایک فرق طرح سے تھی کہ اس علاقے میں میرا رہنا، چونکہ اس سے پہلے میں اپنی ساری زندگی فیصل آباد شہر میں گزاری تھی، تو اس طرح کے گاؤں میں میرا رہنا مجھے کافی مشکل نظر آ رہا تھا، اور مجھے لگ رہا تھا کہ جیسے ایک چیز میرے ذہن میں آئی کہ جیسے موسیٰ کی زندگی میں ایک بیابانی سفر تھا، شاید میری زندگی میں یہ ایک ایسا ہی ٹائم ہے جو بیابانی سفر کے مترادف۔ صحیح۔ تو فیصل آباد سے شہر سے آ کے گاؤں میں آنا تو یہ آپ کے لیے ایک طرح سے ایک شوق تھا، اور آپ نے یہ بھی سوچا یا محسوس کیا کہ میری زندگی کیسی ہوگی یہاں رہتے ہوئے؟ جی بالکل، چونکہ میں سوچ سکتا تھا کہ یہاں پہ رہنا میرے لیے آسان نہیں ہے، بہت سی ہرڈلز یا بہت سی مشکلات کا مجھے سامنا کرنا پڑے گا، تو اس گاؤں کو دیکھ کے میں اپنے فیوچر کو کافی مشکل میں دیکھ رہا تھا، تو یہ میری فیلنگ تھی پہلے دن۔ تھینک یو۔ جو ہم نے اس ویڈیو میں دیکھا، آپ نے دیکھا کہ میں نے 2 دفعہ پیرافریزنگ میں نے کی تھی، سمری نکالا، تو بھائی کرسٹوفر نے دونوں دفعہ کہا ہاں بالکل یہ ملے ایسا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ پہچانتے تھے جو سمری جو میں نے نکالا، اور ان کے لیے آسان تھا آگے بولنا، کیونکہ پھر یہی احساس ہم دلا رہے ہیں کہ ہم سمجھتے ہیں جو بندہ جو ہمارے ساتھ بیٹھا ہے جو وہ بتا رہے ہیں۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ میں نے ان سے پوچھا 2-3 دفعہ کہ آپ کے لیے کیسا یا آپ نے کیا محسوس کیا، جس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ہمیں بتا سکتا ہے کہ اندر میں کون کون سے احساسات تھے اور اندر میں ان کی کیا سوچیں، اور ہمیں کچھ زیادہ انفارمیشن ہمیں ملی ہے اس کی پوری صورتحال کے بارے میں، اس کے تمام سوچوں کے بارے میں، اور یہ بھی ہے کہ انہوں نے ہمیں اپنی زندگی یا اس واقعہ کے بارے میں سچ بتایا، اس نے ایک سمول قدم اٹھایا اور مجھ سے شیئر کیا، تو جس سے آگے ہم کاؤنسلنگ میں بڑھ سکتے۔